أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کہ یہود کو یہاں تک معلوم تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کن دنوں میں اور کن تاریخوں میں ہونے والی. ایک یہودی مدینہ منورہ میں ایک ٹیلے پر اور کہتا ہے کہ اے یہود کی جماعت، آج کے دن اس نبی کی ولادت کا دن ہے جس کی بشارت تمہاری کتابوں میں موجود ہے. ایک راہب رہا کرتا تھا، نصرانی تھا، یہ یہودی تھا، راہب بحیرہ، راہب اس کا نام تھا. بحیرہ راہب نے کیا کہا؟ یہ نبی آخر الزمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو اور دور اور نزدیک بیٹھے ہوئے پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلی حدیث میں، پچھلے بیان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت یہاں تک پہنچی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں آپ کی برکات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے دنیا کے اندر
بعض ایسی چیزیں ظاہر ہوئیں جو آپ کی آمد کا پیش خیمہ تھیں، جیسے اس مبارک گھر سے ہاتھی والوں کو ناکام و نامراد، ذلیل اور خوار ہو کر کے واپس ہو جانا، آپ کے دادا عبد المطلب کا خواب میں چاہے زمزم کے کنویں کا دیکھنا اور اس کی کھدائی، اور سب سے اہم یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ، جن کے بارے میں یہ تھا کہ ان کے والد نے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے یہ نظر مانی تھی کہ انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قربان کر دیا جائے گا، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، آپ کی پھوپھیاں اور قریش کے دیگر بڑے لوگ اس بارے میں آڑے آئے کہ یہ قریش میں ایک سنت بن جائے گی کہ جو بھی اپنے بیٹے سے زیادہ محبت کرنا چاہے گا وہ اسے لا کر کے اس گھر کے پاس، اس مبارک کنویں کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر ذبح کر دے گا، لہذا آپ اس سے بعد آئیں تو جیسا کہ پچھلی مجلس میں بیان کیا گیا کہ ان کے نام پر قربان اونٹ کو کا پانسا نکالا گیا، دس دس اونٹ زیادہ کیے جاتے تھے، یہاں تک جب 100 اونٹ پہنچ گئے تو عبداللہ کے نام قرآن نکلنے کے بجائے کس کے نام نکل رہا ہے؟ اونٹوں کے نام، اور یہی 3 بار کیا، یہی 3 بار کیا، تو عبد المطلب کو شرح صدر ہوا کہ اب اونٹ ذبح کیے جائیں اور عبداللہ کو ذبح نہ کیا جائے. اس وقت عبداللہ کی عمر کیا تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد کی عمر کیا تھی، اس سلسلے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، اس لیے کہ کوئی صحیح روایت اس سلسلے میں وارد نہیں ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جب آپ کے والد ماجد ذبح ہونے سے محفوظ رہے، بچ گئے، تو ان کے والد یعنی آپ کے چچا کو یہ فکر لاحق ہوئی کہ ان کی شادی ہو جانی چاہیے. اب اس کے لیے قریش خاندان کی ایک عزیز محترم خاتون اور اپنے قبیلے بنو زہرہ، جو قصی کی اولاد میں سے، کلاب کی اولاد میں سے تھے، کلاب کی اولاد میں سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ نسب جا کر کے آپ کی والدہ آمنہ سے کلاب میں جا کر کے ملتا ہے، جو قصی کے والد تھے، انہی کے خاندان کی ایک لڑکی جس کا نام آمنہ بنت وہب بنت عبد مناف بن زہرہ بن کلاب، ان سے ان کی شادی ہو گئی. کس کی؟ عبداللہ کی. ساتھیو، اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی شادی حضرت آمنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ تھیں، اس سلسلے میں بڑے ہی قصے اور کہانیاں، حتیٰ کہ بعض چیزیں بڑی مشہور ہو گئی ہیں اور بعض ایسی کتابوں میں وہ چیزیں درج ہو گئیں کہ تعجب ہوتا ہے. حالانکہ اگر آپ اسے خود پڑھیں تو ایسا محسوس ہوگا کہ خالص ایک افسانہ ہے، خالص ایک جس طریقے سے ڈرامہ کے لیے یا فلموں کے لیے قصے لکھے جاتے ہیں، ایسے ہی خیالی قصہ ہے. مثال کے طور پر بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد جب ذبح ہونے سے محفوظ رہ گئے تو ان کے والد یعنی آپ کے دادا انہیں لے کر کے آ رہے تھے تو کعبہ کے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی ملی، ایک عبادت کرنے والی، ایک کہنا بیٹھی ہوئی ملی. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اپنے کو پیش کیا کہ عبداللہ ان کے ساتھ زنا کریں، نعوذ باللہ من ذلک. ذرا سوچیں، کعبہ کے پاس بیٹھی ہوئی ہے، کعبہ کا اس قدر احترام تھا ان کے نزدیک کہ خانہ کعبہ میں اگر کسی کے پاس اگر کسی کا قاتل بھی پہنچ جائے پھر بھی اس سے لوگ تعرض نہیں کرتے تھے، وہاں ایک کہنا اور عابدہ بیٹھ کر کے کسی کو زنا کی دعوت دے گی؟ حاشا للہ. تو اس قسم کے قصے جو بیان کیے جاتے ہیں، لوگ بیان کرتے ہوئے یہ نہیں سمجھتے کہ ہاں اس سے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کے کردار پر کتنا برا اثر پڑے گا. تو اس وقت تو
حضرت عبداللہ نے کہا کہ نہیں میرے والد ہیں، میں ان کی مخالفت نہیں کر سکتا، لہذا ان کے والد انہیں ساتھ لے کر کے گئے اور حضرت آمنہ سے ان کی شادی کی اور وہیں پر دونوں کا اجتماع ہوا، اور پھر اس کے بعد دوبارہ حضرت عبداللہ آتے ہیں اس عورت کے پاس، تو وہ عورت آپ کو پیش اپنے آپ کو آپ کے سامنے پیش نہیں کر رہی ہے اور کہتی ہے کہ جو نور آپ کی پیشانی پر تھا وہ نور اب آپ کے پاس نہیں رہ گیا ہے۔ یہ خالص من غرض قصہ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اصل یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت عبداللہ کی شادی آمنہ سے ہوئی، اور شادی کے بعد زیادہ دن نہیں گزرے تھے، مشکل سے چند مہینہ گزرے ہوں، بالضبط نہیں کہا جاتا کتنے دن ہے، کتنے میں عبداللہ چونکہ ان کا آبائی پیشہ تجارت تھا، حضرت ہاشم تجارت کیا کرتے تھے، حضرت عبد المطلب تجارت کیا کرتے تھے، ان کا آبائی پیشہ تجارت تھا، تو عبداللہ کو ان کے والد نے اپنی جگہ پر شام تجارت کے لیے بھیجا، تجارت کے لیے شام بھیجا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ نہیں، ان کے والد نے انہیں مدینہ منورہ بھیجا تھا کھجوریں لانے کے لیے، اللہ اعلم۔ علی کل حال مدینہ منورہ وہ تشریف لے گئے تھے، مدینہ منورہ تشریف لے گئے تھے، یہ شام سے تجارت سے واپس آ رہے تھے کہ راستے میں ان کی طبیعت خراب ہوئی، راستے میں ان کی طبیعت خراب ہوئی اور مدینہ منورہ میں ان کا وہیں پر انتقال ہو گیا، اور نابغہ نامی کسی شخص کے گھر پر ان کا دفن کیا گیا۔ عصر حاضر کے ایک مدینہ منورہ کے ایک شیخ ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ماضی قریب تک ان کے والد کی قبر معلوم تھی کہاں پر ہے، لیکن ہوا یہ کہ لوگ ان کی قبروں پر میلہ لگانے لگے اور خود جا کر کے انہیں سے وہاں پر استغاثہ اور انہیں سے اپنی مدد مانگنا شروع کر دیا، تو لوگوں نے آج وہاں جگہ کو ختم کر دیا، اس کا کچھ پتہ نہیں کہ ان کی قبر کہاں تھی، لیکن یہ بات متعین ہے کہ ان کی قبر کہاں تھی، مدینہ منورہ میں تھی، انہیں مدینہ منورہ دفن کیا گیا۔ پھر جب یہ خبر ملتی ہے حضرت عبد المطلب کو تو بڑا افسوس ہوا، اس لیے کہ سب سے پیارا بیٹا ان کا کون تھا، عبداللہ تھا، باقی اور بھی ان کے 9-10 بیٹے تھے، لیکن سب سے پیارے بیٹے کون تھے، عبداللہ تھے۔ اور ذرا سوچیں عبداللہ کتنی مشکل سے بچے تھے، 100 اونٹوں کی قربانی، اس زمانے میں 100 اونٹوں کی قربانی دے کر کے تو انہیں بچایا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور یہی تھا کہ اس دنیا کو روشن کر دینے والا شخص اپنے باپ کو نہ دیکھ سکے اور یتیم ہو۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ اس وقت کیا تھیں، حمل سے تھیں، اور ان کے انتقال کے کچھ دنوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بارے میں یہ چیز تو مسلم ہے کہ آپ کی ولادت کا دن پیر کا دن ہے، جیسا کہ صحیح مسلم شریف میں روایت ہے، لیکن وہ مہینہ کون سا ہے، اس سلسلے میں اہل علم کا اختلاف ہے، میں اس کی وجہ بعد میں بتاؤں گا کہ آخر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتا تو یہ اختلاف ختم کر سکتا تھا، جیسے دن کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے، مہینے کا بھی اور تاریخ کا بھی اختلاف ختم کر سکتا تھا، لیکن اس کے پیچھے ایک بہت بڑی مصلحت ہے جو میں آگے آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ لیکن زیادہ راجح یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفادت اس ولادت اس سال ہوئی ہے جس سال ہاتھی والوں کا واقعہ پیش آیا ہے، ہاتھی کے واقعے کے 50 دن کے بعد یا 40 دن کے بعد پیر کے دن، سمار پیر کے دن فجر سے پہلے کا وقت تھا، فجر کا وقت ہو گیا تھا، لیکن اس کے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئے۔ وہ مہینہ کون سا ہے، زیادہ اہل علم کا خیال ہے کہ وہ مہینہ ربیع الاول کا ہے، اور ربیع الاول کی تاریخ میں 3 تاریخوں پر زیادہ مورخین گئے ہیں، 2 تاریخ تھی یا 8 کے بعد والی رات یعنی 9 تاریخ تھی یا 12 تاریخ تھی، زیادہ تر اہل علم کا خیال ہے کہ وہ 12 تاریخ تھی، لیکن ماضی قریب کے ایک ماہر فلکیات، انہوں نے دن اور تاریخ کا حساب لگا کر کے ثابت کر دیا ہے، دن اور تاریخ کا حساب لگا کر، کیوں، اس لیے کہ اس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کا آخری دور تھا، آخری ایام تھے، تو 10ویں آپ کے ہجرت کے 10ویں سال سورج گہن لگا تھا، جس دن آپ کے بیٹے ابراہیم
کا انتقال ہوا تھا. اب فلکیات کے حساب سے جب یہ حساب لگایا گیا تو وہ اپریل کا مہینہ نہیں مئی کا مہینہ 570 کے قریب ہجری کے عیسوی کے قریب پڑتا ہے, وہ 570 یا 71 عیسوی کے قریب پڑتا ہے. اور جب حساب لگایا گیا تو وہ 571 کی 20 اپریل کی تاریخ بنتی ہے. اس لحاظ سے جب عربی کے لحاظ سے اس کو حساب لگاتے ہیں تو آ کر کے 9ویں تاریخ بنتی ہے. اسی لیے بہت سے ہندوستان کے زیادہ تر سیرت نگاروں نے, علامہ شبلی نعمانی ہیں اور قاضی سلمان منصور پوری رحمہ اللہ ہیں, ان لوگوں نے اسی کو زیادہ راجح قرار دیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کس دن ہوئی ہے, کس دن, 9 تاریخ کو سورج طلوع ہونے سے پہلے, اس وقت جب کہ فجر طلوع ہو گئی تھی, گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اشارہ تھا کہ اب دنیا کے اندر جہاں ہر طریقے سے تاریکی چھا گئی ہے, آج کا سورج نکلنے سے پہلے پہلے اس دنیا کے اندر سے ظلم کی, شرک کی, کفر و بدعت کی, جہالت کی تاریکی کو دور کرنے والا شخص پیدا ہو چکا ہے, اور وہ ہے محمد ابن عبداللہ جو آمنہ کے گھر میں پیدا ہوا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک چیز یہاں پر اور آپ کے سامنے میں ذکر کرتا چلوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہی حضرت آمنہ کو بھی اور دنیا کے لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی اطلاع ہو چکی تھی. وہ کیسے؟ حضرت آمنہ کو جب اللہ تعالیٰ نے یہ امید سے ہوئیں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں خواب میں دکھلایا, انہیں خواب میں دکھلایا. ہمارے یہاں یہ جو مشہور ہے کہ ولادت کے وقت یہ ہوا تھا نہیں, بلکہ خواب میں دکھلایا گیا کہ ان کے جسم سے ایک نور نکل رہا ہے, ان کے جسم سے ایک نور نکل رہا ہے جس کی روشنی 1, 2, 3, 4, 5 کلومیٹر نہیں بلکہ اس کی روشنی شام تک پہنچ جا رہی ہے. ان کی روشنی کہاں تک ہے؟ شام تک پہنچ جا رہی ہے. اور خود مدینہ منورہ میں رہنے والے حضرت حسان ابن ثابت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے شاعر تھے, وہ بیان کرتے ہیں کہ میری عمر تقریباً 7 سال رہی ہوگی یا 8 سال رہی ہوگی, اور میں جو کچھ سنتا تھا اسے سمجھتا بھی تھا. ایک دن میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک یہودی مدینہ منورہ میں ایک ٹیلے پر کھڑا ہوتا ہے, ایک ٹیلے پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اے یہودیوں, اے یہود کی جماعت. جب اس کی آواز سن کر کے سارے لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ آج کے دن اس نبی کی ولادت کا دن ہے جس کی بشارت تمہاری کتابوں میں موجود ہے. گویا کہ یہود کو یہاں تک معلوم تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کن دنوں میں اور کن تاریخوں میں ہونے والی. اس کی سب سے واضح مثال حضرت زید ابن عمرو ابن نفیل جو مدینہ منورہ میں ان لوگوں میں تھے جو موحد تھے آپ کی آمد سے پہلے, آپ کی آمد سے پہلے. بلکہ بخاری شریف میں ہے کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے گوشت پیش کیا تو کہا میں یہ گوشت نہیں کھاتا جو گوشت اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کے ذبح نہیں کیا جاتا ہے. وہ دین حق کی تلاش میں چاروں طرف گئے یہاں تک کہ شام پہنچ گئے. شام میں گئے, ان کی ملاقات یہودیوں سے ہوئی, نصارہ سے ہوئی, ہر ایک سے ہوئی. تو یہودیوں نے ان سے کیا کہا تھا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہا کہ ہم عرب کے رہنے والے ہیں. کہا اپنے ملک واپس چلے جاؤ, وہ نبی جو آخری نبی ہوگا ہمارا مذہب نہ قبول کرو, اس لیے کہ ہمارے لوگوں نے تو اس دین کو بدل دیا ہے, اس میں رد و بدل ہیر پھیر کر دیا ہے. ایسا کرو کہ تم اپنے ملک جاؤ, اور یا تو وہ نبی پیدا ہو چکا ہے, یعنی ہماری کتابیں جو بتاتی ہیں وہ نبی پیدا ہو چکا ہے, یا اس نبی کے پیدا ہونے کا دن آ گیا ہے, جاؤ اور اس کی اتباع کرو. لیکن کرنا یہ تھا کہ عمر ابن زید ابن عمر ابن نفیل یہ اکیلے امت تھے اپنے وقت میں, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تو پایا ہے لیکن نبوت کا زمانہ نہیں پایا. لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم نے ان کے لیے دیکھا ہے کہ جنت میں اللہ نے ایک گھر بنایا. یہ اکیلے امت اٹھائے جائیں گے, کیوں؟
اس لیے کہ اگرچہ دین ابراہیمی مٹ گیا تھا پھر بھی وہ دین حق پر موجود تھے، وہ خانہ کعبہ کو ایسے ٹیک لگا کر کے بیٹھتے تھے، اس لیے کہ عرب کے لوگ بکریاں، اونٹ اور چیزیں لا کر کے اپنے بتوں کے نام پر زمزم کے پاس اور دوسری جگہ ذبح کیا کرتے تھے، تو خانہ کعبہ کو ٹیک لگا کر کے بیٹھتے تھے اور کہتے تھے اے مکہ کے لوگوں، اے قریش کے لوگوں، تمہاری عقل پر پتھر پڑے ہیں، سوچو بکری کو پیدا کس نے کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا ہے. آسمان سے بارش کس نے نازل کی؟ اللہ نے، جس سے سبزہ اگا ہے. بکری اس سبزے کو کھا کر کے پلتی ہے، لیکن پھر اسے تم لے جا کر کے بتوں کے نام پر ذبح کرتے ہو. تو وہ توحید پر تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انہیں اکیلے امت اٹھائے گا. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی اطلاع اور پیش خیمے کے طور پر، خوشخبری کے طور پر لوگوں میں مشہور اس قدر تھی کہ تاریخ کے، یعنی بالکل بالضبط تقریباً تاریخ تک کا علم لوگوں کو تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تو یہ خبر سب سے پہلے آپ کے دادا کو ملتی ہے. آپ کے دادا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد رکھا، آپ کی والدہ نے آپ کا نام احمد رکھا. یہ دو آپ کے نام ہیں جو آپ کے ذاتی نام ہیں. البتہ آپ کے صفاتی نام بہت زیادہ ہیں، بلکہ بعض لوگوں نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفاتی نام 99 تک پہنچائے ہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ ذکر کیا ہے. البتہ حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو نام ملتے ہیں، آپ کا ایک نام ماہی ہے، بخاری شریف میں ہے. آپ نے فرمایا میرے پانچ نام ہیں، صحیح بخاری شریف میں ہے، میں محمد ہوں، میں احمد ہوں، میں ماہی ہوں، جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کفر کو مٹا دے گا. میں حاشر ہوں، کہ میرے ہی پیچھے سارے لوگوں کا حشر ہوگا. سب سے پہلے قیامت دن کس کو اٹھایا جائے گا؟ مجھے اٹھایا جائے گا. میں عاقب ہوں، عاقب یعنی میرے بعد اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. تورات کے اندر بھی آپ کا نام المتوکل ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل کرنے والا ہوگا. تو المتوکل ہے، البشیر ہے، النذیر ہے، حرز للامیین ہے، یہ سارے نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام جو ہے وہ قرآن مجید میں محمد وارد ہے، اور پچھلی کتابوں میں کیا احمد ہے. تورات میں اور انجیل میں کیا نام آیا ہے آپ کا؟ احمد ہے. جیسا کہ خود اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرماتا ہے یاتی من بعد اسمہ احمد، میرے بعد ایک نبی آنے والا جس کا نام احمد ہوگا. لیکن قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس سے پکارا گیا ہے؟ محمد سے. وما محمد الا رسول الذي انزل على محمد، محمد رسول اللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نام قرآن مجید میں محمد ہے، اور پچھلی کتابوں میں آپ کا نام کیا ہے؟ احمد ہے. البتہ آپ کے صفاتی نام اور بھی بہت زیادہ ہیں، بشیر ہے، نذیر ہے، مبین ہے، یہ سارے نام آپ کے ہیں، لیکن آپ کے دادا نے آپ کا جو نام رکھا تھا وہ کیا رکھا تھا؟ محمد رکھا تھا. بلکہ آپ کے دادا نے یہ نام کیوں رکھا تھا؟ کیوں رکھا تھا آخر یہ نام؟ اس کی دو وجہ علماء نے لکھی ہے. ایک وجہ تو یہ ہے کہ عبد المطلب تجارت کے لیے باہر ملکوں میں جایا کرتے تھے، تو شام گئے تو ان کی شکل اور صورت اور شباہت کو، ظاہر بات پوتے کو دادے سے مشابہت ہوتی ہے، دیکھ کر کے بعد یہودیوں نے کہا کہ یہ کہاں کا رہنے والا ہے، کون ہے یہ؟ ہاں یہ ہے، نام کیا ہے اس کا؟ یہ ہے. کہا اس کے نسل سے اگر یہ نہیں ہے تو ایک شخص پیدا ہوگا جس کا نام محمد ہوگا، محمد ہوگا. اسی لیے عبد المطلب نے ان کا نام کیا رکھا تھا؟ محمد رکھا تھا. اور یہ بھی لوگوں سے کہا کہ ہم آپ کا نام محمد اس لیے رکھ رہے ہیں تاکہ آپ کی تعریف دنیا والے بھی کریں، اور آسمان والے بھی اور زمین والے دونوں آپ کی تعریف کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خود عبد المطلب ہی نے ختنہ بھی کیا. ساتھیوں، جو یہ مشہور ہے کہ آپ کا خط، آپ اس حالت میں پیدا ہوئے تھے کہ آپ کا ختنہ ہوا تھا، یہ بات صحیح نہیں ہے. میں یہاں پر رک کر کر دوں، ہمارے بعض بھائیوں کو یہ تعجب ہوگا کہ میں جگہ جگہ یہ باتیں عرض کرتے جا رہا ہوں کہ یہ چیز ثابت نہیں ہے. ساتھیوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں بعض چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے متعلق ایسی مشہور ہو گئی ہیں جس کو بنیاد بنا کر کے
بعض مغربی لوگوں نے آپ پر اعتراض کیا ہے اور بعض لوگوں نے اس سے بہت سے بدعی اور شرکی عقائد کو جنم دے لیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے تھے تو علم پھیلانے کے لیے آئے تھے، تحقیق کے لیے آئے تھے، آپ لوگوں کو سمجھنے کی اور غور کرنے کی دعوت دینے کے لیے آئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن مجید نازل ہوا اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، جس چیز کا تمہیں صحیح علم نہیں اس کے بارے میں تم کچھ باتیں نہ کرو، اور خود آپ بیان فرماتے تھے جو میرے بارے میں جھوٹ بولتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، اور آپ نے بیان فرمایا جو میرے بارے میں کوئی ایسی بات بیان کرتا ہے جس کے بارے میں جانتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے تو وہ دو جھوٹوں میں سے ایک جھوٹا ہے، ایک جھوٹا تو وہ جس نے اس بات کو گڑھا ہے، دوسرا جھوٹا یہ جو یہ بات بیان کر رہا ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہمیں اور آپ کو کوشش کرنا چاہیے کہ ہم ویسی ہی معلومات رکھیں جو آپ کے بارے میں صحیح طور پر ثابت ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ آپ کا ختنہ، چونکہ عرب کے لوگ ملت ابراہیمی کی جن چیزوں پر باقی تھے ان میں ختنہ کرنا بھی تھا، لہذا ساتویں دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے عقیقہ کیا اور آپ کا ختنہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے دودھ آپ کی والدہ نے پلایا ہے، آپ کی والدہ نے، اس کے بعد آپ کو ابو لہب کی لونڈی ثویبہ نے دودھ پلایا ہے جیسا کہ بخاری شریف میں ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے دستور کے مطابق مکے شہر سے باہری علاقے میں آپ کو بھیجا گیا جو رضاعت کی مدت کو وہاں پر پوری کریں، اور یہ مدت 4 سال کی تقریباً تھی۔ آپ کو کہاں بھیجا گیا تھا ساتھیو؟ کہاں؟ قبیلے بنو حوازن۔ یہ لوگ رہتے کہاں تھے؟ یہ لوگ مکہ مکرمہ سے جنوب شرق کی جانب اور طائف سے 70 کلومیٹر جنوب کی جانب آج ایک جگہ شوحطہ ہے، آج بھی اس نام سے مشہور ہے، ایک جگہ کیا ہے؟ شوحطہ۔ یہی وہ اصل جگہ ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رضاعت کی مدت گزاری ہے، شوحطہ۔ طائف سے کتنا ہے جنوب کی جانب؟ 70 یا 80 کلومیٹر ہے۔ آج وہاں پر ایک گاؤں آباد ہے اور اچھی آبادی ہو گئی، الغات جیسے بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رضاعت کی مدت وہاں پر گزاری ہے، اور جنہوں نے آپ کو دودھ پلایا تھا ان کا نام کیا تھا؟ حلیمہ سعدیہ تھا۔ لیکن ساتھیو یہ بات تو حقیقت ہے کہ آپ نے حوازن میں رہ کر کے، بنو سعد میں رہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رضاعت کی مدت گزاری ہے، لیکن یہ جو قصہ ایک لمبا بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت حلیمہ سعدیہ، وہ خشک سالی کا زمانہ تھا، حلیمہ سعدیہ آئیں ایک دبلی پتلی اونٹنی کے اوپر، اور آپ ان کے بچہ تھا، خود ان کے پاس اتنا بھی دودھ نہیں تھا کہ اپنا بچہ پی سکے، اور لے کر کے آئیں تو آپ چونکہ یتیم تھے لہذا آپ کو کوئی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ حلیمہ کو جب کوئی بچہ نہیں ملا تو انہوں نے کس کو قبول کر لیا؟ آپ کو قبول کر لیا، اور آپ کو لے کر کے جانے لگیں تو آپ کی برکت ظاہر ہوئی۔ ساتھیو یہ چیز قصے کے لحاظ سے بھی، سند کے لحاظ سے اور عقل کے لحاظ سے بھی ماننے کے لائق نہیں ہے، اگرچہ بہت مشہور ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ذرا آپ سوچیں، آپ کے دادا اتنے غریب اور مسکین نہیں تھے کہ آپ کے دودھ کا صحیح معاوضہ نہ دے سکیں۔ خود سوچیں، مکے کے سردار تھے، اپنے بیٹے کے بدلے 100 اونٹ قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے، اور ابرہہ جب آیا تھا تو 300 زائد اونٹ ان کے پکڑ کر کے لے کر گیا تھا، اور تجارت کہاں سے کہاں تک کیا کرتے تھے، شام سے لے کر کے یمن تک تجارت کیا کرتے تھے، اور مکے کے خانہ کعبہ کے سب سے بڑے متولی تھے۔ تو کسی عورت کے لیے یہ تو باعث شرف تھا، فخر کی باعث تھا کہ مکہ مکرمہ خانہ کعبہ کا جو متولی ہے اس کا بچہ ہمارے پاس ہے، ہوا صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ لیکن جو لوگ قصے بیان کرنا شروع کرتے ہیں ان باتوں پر توجہ نہیں دیتے ہیں۔ اور دوسری چیز، جب اس کے پاس اتنا بھی دودھ نہیں تھا کہ اپنا بچہ اس سے پی لیتا جیسا کہ کہا جاتا ہے، تو دوسرے بچے کو لینے کیوں آئی تھی وہ؟ تو کہنے کا مطلب یہ جو لمبا سک نعوذ باللہ من ذلک، ساتھیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات کا انکار نہیں ہے، آپ کی برکت کا جو سلسلہ ہے لا متناہی ہے،
آپ کی برکت تو اس دنیا میں آپ کی آمد سے پہلے ظاہر ہونا شروع ہو گئی تھی، آپ کی آمد کے بعد تو اس برکت میں بڑا اضافہ ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہی ہے ساتھیوں کہ ہم اور آپ یہاں پر بیٹھے ہیں. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری زندگی سے نکل جائیں تو ہم اور آپ کسی چیز کے لائق نہیں ہیں، ہماری آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے اگر ہماری زندگی سے آپ نکل جائیں تو. ذرا دیکھیں ابو جہل اور ابو لہب کی زندگی سے، محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے تو مکے کے سردار ہونے کے باوجود ان کی کوئی حیثیت رہ گئی کوئی حیثیت؟ لیکن ابو حضرت بلال جو ایک زرخرید غلام تھے، کالے کلوٹے تھے، اگر ان کی زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے آئے تو انہیں کیا مقام حاصل ہوا ہے کہ خانے کعبہ پر کھڑے ہو کر کے کہ ہم اور آپ آج کل چھونے کے لیے ترستے ہیں خانے کعبہ کو، اس میں داخل ہونے کی بات تو بہت دور کی ہے. یہ مقام بلال کو مل گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ خانے کعبہ پہ کھڑے ہو کر کے اذان دے رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات کا حاشا للہ انکار نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے بارے میں جو چیز ہمیں جانی جائے اور معلوم رہے وہ حق کے اوپر مبنی اور صحیح دلائل کے اوپر مبنی ہونی چاہیے. کہیں سے ایسا نہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر یا آپ کے خاندان پر کسی بھی اعتبار سے آنچ آ جائے. تو عرض کرنے کا مقصد کہ یہ قصہ بڑا مشہور ہے اور لمبے لمبے بلکہ گھنٹوں اس قصے کو لوگ بیان کرتے ہیں، اونٹنے کے واپس جانے کا اور پھر اس کی برکت کا اور آپ کو وہاں پر رہنے کا. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ میں کوئی برکت نہیں تھی، لیکن یہ قصہ جو بیان کیا جا رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی بتایا ہے کہ جو بات تم کہو اور بیان کرو وہ تحقیق کے بعد ہونی چاہیے. لیکن ساتھیوں یہ بات اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے، حوازل میں جا کر کے آپ نے دودھ کی مدت گزاری ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کی سب سے واضح دلیل یہ ہے کہ ایک صحابی نے یہ سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے بارے میں کچھ بتائیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں، عیسیٰ ابن مریم نے میرے بعد خوشخبری دی ہے، اور جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں بطور حمل کے تھا تو میری ماں نے دیکھا کہ ان سے ایک نور نکل رہا ہے جو ساری دنیا کو روشن، شام تک کی چیزیں روشن ہو جا رہی ہیں، اور تم لوگوں کو تعجب ہوگا کہ میری زبان اتنی فصیح کیوں ہے، میری لغت اتنی فصیح کیوں ہے. اس کی وجہ ہے کہ واسترضعت بنی فی بنی سعد، بنو سعد میں رہ کر کے ہم نے دودھ پیا ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ کی پرورش کہاں ہوئی ہے؟ بنو سعد میں ہوئی ہے. اور اس کی سب سے اور واضح دلیل آگے آپ بتائیں گے آپ کو ہم کہ جب غزوہ حنین کا واقعہ پیش آیا تو غزوہ حنین میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مد مقابل جو لوگ تھے سارے کے سارے عام طور پر حوازن کے لوگ تھے، وہی لوگ تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جیسے آئندہ آئے گا اس میں کامیاب کیا، مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی، تو سارے کے سارے اس میں اونٹ بھی ہیں، بکریاں بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، لوگ بھی ہیں، گرفتار ہو کر کے آتے ہیں. تو ہوتا یہ ہے کہ ان کا شاعر ہمارے خیال سے اس کا نام ہے زہیر ابن سرد، وہ کھڑے ہو کر کے کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ ہی سے ملتے جلتے لوگ ہیں، یہ جو عورتیں یہاں پر قید ہیں ان میں آپ کی خالائیں بھی ہیں، اس لیے کہ دودھ پیتی خالائیں ہیں آپ کی، آپ کی اس میں چچیاں بھی ہیں، اگر یہ بات ہم کسی اور کے پاس جا کر کے کہتے تو ہمارے اوپر رحم کرتا، آپ تو بہترین رحم کرنے والے ہیں. امن علینا رسول اللہ فی کرم فان المرء نرجوه وانک المرء نرجوه وندخرو، یہ لمبا سا انہوں نے ایک شعر پڑھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو ہمارا اور بنو عبد المطلب کا ہے میں سارے کے سارے لوگوں کو آزاد کرتا ہوں. نتیجہ یہ ہوا کہ تمام مسلمانوں نے ہزاروں کے ہزاروں جو لوگ تھے سارے سارے لوگوں کو آزاد کر دیا. تو اس میں تو یہ کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حلیمہ سعدیہ کے پاس دودھ پیے ہیں، وہاں آپ زندگی بسر کیے ہیں، اور یہ مدت چار سال یا چھ سال کی بتائی جاتی ہے، چار سال یا
چھ سال کی، کہا جاتا ہے کہ جب دو سال کی مدت پوری ہو گئی، اور یہ بھی ہے کہ ہر چھ مہینے پر حلیمہ سعدیہ آپ کو لا کر کے اپنی والدہ کو، آپ کی والدہ کو دکھا کر کے جایا کرتی تھیں، والدہ کو دکھا کر کے جایا کرتی تھیں۔ تو جب آپ چھ سال دو سال کے ہوئے تو حلیمہ سعدیہ آپ کو لے کر کے آئیں، حلیمہ سعدیہ آپ کو لے کر کے آئیں، لیکن اس وقت مکہ مکرمہ میں کسی قسم کی ایک وبا پھیلی ہوئی تھی جس کی وجہ سے آپ کر کے چلی گئیں، اور واپس لے کر کے چلی گئیں تو ساتھیوں وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چاک کرنے کا واقعہ پیش آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو وہاں پر چاک کیا گیا ہے، جس قصے کا خلاصہ یہ ہے ساتھیوں، خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان فرماتے ہیں کہ میں اپنے ساتھی کے ساتھ، جو آپ کا دودھ پیتا، دودھ جائی بھائی تھا، اس کے ساتھ ہم لوگ، بلکہ آج بھی وہاں پر جو لوگ گئے ہیں دیکھے ہیں، وہاں پہاڑی علاقے میں ایک جگہ بتاتے ہیں، بلکہ وہاں پر ایک پہاڑ ہے اس کا نام بھی جبل الملکین ہے، اس کا نام بھی جبل الملکین ہے، کہا جاتا ہے یہی وہ پہاڑ کی گھاٹی ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چاک کیا گیا تھا۔ اگر عربی میں آپ لوگ شوحتا داخل کر کے یا بنو سعد داخل کر کے یا ذئبی داخل کر کے اگر آپ جائیں تو آپ کو وہ فوٹو دکھائی دے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں آپ چرا رہے تھے اپنے دودھ پیتے بھائی کے ساتھ، کہ اتنے میں یاد آیا کہ آج تو ہم لوگوں نے کھانے پینے کی کوئی چیز ساتھ لیا ہی نہیں ہے، لہذا آپ نے اپنے بھائی سے کہا کہ میں بکریاں دیکھ رہا ہوں، جاؤ اپنی امی کے پاس، امی سے اور کچھ کھانے پینے کی چیز لے کر کے آؤ۔ کہا جب وہ چلا گیا تو اتنے میں گدھ سے بڑے دو پرندے جو سفید رنگ کے تھے بالکل آپ کے قریب اڑتے ہوئے آتے ہیں، ان میں سے ایک کہتا ہے یہ وہی ہیں، یہ وہی ہیں، تو دوسرا کہتا ہاں یہ وہی ہیں۔ کہا یہ کہنا تھا کہ وہ میرے پاس دوڑ کر کے آئے، ان میں سے ایک نے مجھے پکڑا اور زمین پر لٹا دیا، لٹا کر کے میرے سینے کو چاک کیا، سینے کو چاک کرنے کے بعد دل کو نکالا، اور دل کو نکالنے کے بعد پھر دل کو چاک کیا، اور اس میں سے دو کالے کالے ٹکڑے چھوٹے چھوٹے نکالے، اور کہا یہ شیطان کا حصہ ہے۔ کیا فرمایا؟ یہ شیطان کا حصہ ہے۔ اس کے بعد سونے کی تستری میں زمزم کے پانی، ایک بار اولے سے، ایک بار برف کے پانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو دھویا، اور پھر اس کے بعد آپ کے دل کو دھولا اور سینے میں رکھ کر کے اس کو بند کر دیا۔ دوبارہ کہتا ہے اس کو سل بھی دو۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت انس بن مالک بیان فرماتے ہیں کہ بڑے ہونے کے بعد بھی سلائی کا نشان ہم آپ کے سینے میں دیکھتے تھے، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ساتھیوں اس بات پر قادر تھا کہ بغیر سلائی کے نشان بھی باقی رہے بھی دل کو جوڑ سکتا تھا نا، لیکن لوگوں پر مزید حجت قائم کرنے کے لیے، تاکہ لوگوں کو صرف حق الیقین ہی نہ رہے بلکہ عین الیقین حاصل ہو جائے کہ ہم نے دیکھا بھی ہے۔ حضرت انس بن مالک بیان فرماتے ہیں آپ کے خادم تھے کہ سینے کے سلائی کا نشان آپ کے سینے میں ہم دیکھتے تھے۔ اس کے بعد سینے کو بند کر دیا، اور اس کے بعد ترازو لایا گیا، ترازو لایا گیا، ایک فرشتہ دوسرے سے کہتا ہے ایک پلے میں ان کو رکھو اور ایک پلے میں ان کے امت کے اتنے لوگوں کو، کہا کہ یہاں تک ہزار لوگوں کو رکھا، ایک پلے میں مجھے، ایک پلے میں ہزار کو، کہا اتنے زیادہ ایک دوسرے کے اوپر تھے، مجھے ڈر لگا کہیں میرے اوپر نہ گر جائیں، کہیں میرے اوپر بھی نہ گر جائیں، پھر بھی جب تولا گیا تو کس کا پلہ بھاری پڑا ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پلہ بھاری پڑا۔ فرشتے نے کہا کہ صرف ایک ہزار پر نہیں، اگر ان کی امت کے پورے لوگوں کو ایک پلے میں رکھو اور انہیں ایک پلے میں رکھو تو کن کا پلہ بھاری ہوگا؟ ظاہر بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کوئی اور کر سکتا ہے؟ تو وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چاک کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ اتنے میں وہ شخص آتا ہے اور دوسرے دور کے جو چرواہے تھے وہ بھاگتے ہوئے حضرت حلیمہ کے پاس جاتے ہیں،
حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ارے وہ ہمارا مکے کا جو بھائی ہے اس کے ساتھ ایسا ایسا معاملہ پیش آیا, اسے تو قتل کیا جا رہا ہے, یہ ہے. چنانچہ حلیمہ سعدیہ سب کچھ چھوڑ کر کے بھاگ کر کے آتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر کھڑے ہیں, لیکن آپ کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا ہے, پریشانی ہے, چہرے کا رنگ بالکل پھک پڑا ہے. آپ سے پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا کہ ایسا ایسا ہے. اسی وقت حضرت حلیمہ نے کیا کیا, گھر بھی نہیں گئیں, اپنی اونٹنی کو منگایا, اس کے اوپر سوار ہوئیں اور آپ کو آگے بیٹھایا اور سیدھے لے کر کہاں چلی آئیں, مکہ مکرمہ چلی آئیں. اور مکہ مکرمہ میں لا کر کے حضرت آمنہ کے پاس آپ کو رکھ دیا, کہا کہ یہ آپ کی امانت ہے, آپ اسے لے لیجئے. حضرت آمنہ نے کہا کہ مجھے معاملہ کچھ دوسرا لگ رہا ہے, کہ تو اب حریص تھی کہ ہاں تمہارے ہی پاس رہے اور اتنے جلدی بغیر وقت آئے پورا ہوئے تو لے کر کے آ رہی, اس کا ماجرا کیا ہے؟ تو حضرت حلیمہ نے اپنا پورا واقعہ سنایا تو آپ کی والدہ نے کہا گھبراؤ نہیں, مجھے اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے خواب میں دیکھا ہے, جب میرے یہ پیٹ میں تھے تو ہم نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرے جسم سے ایک ایسا نور نکل رہا ہے, ایک ایسی روشنی نکل رہی ہے جس سے ساری دنیا روشن ہو جا رہی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد سے مکہ مکرمہ میں رہنے لگے. کچھ دن ابھی آپ مکہ مکرمہ میں رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے بھی اس دنیا سے رخصت ہونے کا وقت آ گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ شاید یہ چاہتا تھا کہ یہ بچہ بالکل ہی یتیم رہے, کہیں اس کے اوپر بعد میں الزام نہ لگایا جائے کہ یہ اپنے والدین کی وراثت چاہتا ہے, یا یہ نہ لگایا جائے کہ اس کے والدین نے اسے بہت کچھ پڑھایا لکھایا ہے. اس کی تربیت صرف کس کے اوپر ہونی چاہیے؟ اللہ رب العالمین کے اوپر. اسی لیے ایک حدیث جسے علماء کہتے ہیں معنی کے لحاظ سے صحیح ہے, آپ نے بیان فرمایا ادبنی ربی فاحسن تادیبی, میرے رب نے میری تربیت کی ہے, میرے رب نے میری سے تعلیم دی ہے اور بڑی بہترین تربیت میری کی ہے. چنانچہ ہوا یہ کہ چونکہ مدینہ منورہ سے بنو مطلب کے خاندان کا ایک گہرا تعلق تھا, آپ کے والد کا ننھیال کہاں تھا؟ مدینہ منورہ تھا. آپ کے والد کا ننھیال کہاں تھا؟ مدینہ منورہ تھا, ہے نا. بلکہ عبد المطلب کا ننھیال بھی کہاں تھا؟ مدینہ. بلکہ آپ کے والد, بلکہ عبد المطلب کا ننھیال کہاں تھا؟ مدینہ منورہ تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, زیادہ روایات میں آتا ہے کہ آپ تھے, آپ کی والدہ تھیں اور آپ کے والد میں جو بطور میراث کے آپ کو تین چیزیں ملی تھیں ساتھیوں, چار اونٹ ملے تھے میراث میں, بکریوں کا ایک ریوڑ ملا تھا اور ایک لونڈی جنہیں ام ایمن کہا جاتا تھا, حبشہ کی رہنے والی تھی, جن کا نام برکہ تھا. کیا نام تھا ان کا؟ برکت ان کا نام تھا. یہ تین چیزیں آپ کو وراثت میں ملی تھیں, وراثت میں یہ تین چیزیں ملی تھیں. کیا؟ چار اونٹ تھے, بکریوں کا ایک ریوڑ تھا اور ایک لونڈی. تو کہا جاتا ہے کہ آپ کی والدہ اپنی لونڈی کو لے کر کے, لیکن بعض روایات میں ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کے دادا بھی جا رہے تھے, آپ کے دادا بھی گئے تھے. مدینہ منورہ آپ کو لے کر کے گئیں. اس وقت مدینہ منورہ کی بہت سی باتیں آپ کو یاد ہیں. چنانچہ آپ دوبارہ جب مدینہ منورہ ہجرت کر کے آئے, اس وقت مدینہ کا نام کیا تھا؟ یثرب تھا. ہجرت کر کے آئے تو آپ کہتے کہ یہی تالاب ہے جس میں ہم نے تیرنا سیکھا ہے, یہی وہ پہاڑ کا ٹیلا ہے جس پر انیسا نامی ایک بچی کے ساتھ میں کھیلا کرتا تھا, یہی وہ گھر ہے جس میں میرے والد کی قبر ہے, اور یہی وہ جگہ ہے جہاں بچوں کے ساتھ مل کر کے میں پرندے اڑاتا تھا. طبقات ابن سعد کی روایت ہے. تو آپ کو اس وقت کی کچھ باتیں بہت دنوں تک یاد رہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کے ساتھ وہاں پر کتنے دن رہے؟ ایک مہینہ. وہاں پر ایک مہینہ رہے. واپس آ رہے تھے تو ابوا کے مقام پر. ساتھیو ابوا, اگر آپ مدینہ منورہ سے چلیں مکہ مکرمہ کے لیے تو آپ تقریباً 35 یا 40 کلومیٹر کی دوری پر جائیں گے تو آپ کو بورڈ آتا ہے وادی خریبہ, خیرے یہ اور بے, جس کے قریب میں مستورہ نامی ایک شہر آباد, چھوٹا سا گاؤں آباد ہے.
آپ کو بورڈ پر ملے گی دکھائی دے گا مستورہ. وادی خریبہ یہی یہ وادی ابوا ہے, یہی وادی ابوا ہے. یہاں پر پہنچی اس وقت شاید یہاں پر آبادی رہی ہو, تو یہاں پر پہنچی تو آپ کی والدہ کی اچانک طبیعت خراب ہوئی اور ان کا انتقال ہو گیا اور وہیں پر انہیں دفن کیا گیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی والدہ کی قبر کی جگہ ہجرت کے بعد بھی معلوم تھی. چنانچہ آپ صحیح مسلم شریف کی روایت ہے کہ آپ فتح مکہ کے موقع پر, فتح مکہ کے موقع پر جب آپ کا ادھر سے گزر ہوا, آپ نے وہاں قیام فرمایا تو صحابہ اکرام سے کہا تم لوگ یہیں پر ٹھہرو, میں آ رہا ہوں. چنانچہ آپ وہاں تشریف لے گئے اور وہاں سے آنے کے بعد آپ رو رہے تھے, آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے. صحابہ اکرام نے پوچھا کیا ہے, بلکہ حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور موقع پر اپنی والدہ کی قبر کے اوپر کھڑے ہوئے, آپ بھی روئے اور آپ کے ساتھ جتنے لوگ تھے آپ نے ساروں کو رلا دیا اور آپ نے فرمایا کہ یہ ام محمد کی قبر ہے. کس کی قبر ہے؟ کون ہے ام محمد؟ آمنہ ہیں. یہ ام محمد کی قبر ہے. ہم نے اپنے رب سے یہ اجازت چاہی کہ میرا رب تو اجازت دے دے کہ میں اپنے والدہ کے لیے دعائے مغفرت کروں, کہ اے اللہ تو نے بھی جنت میں داخل کر دی, لیکن میرے رب نے مجھے اس کی اجازت نہیں دی. البتہ اس کی اجازت تو دے دی کہ میں ان کی قبر کی زیارت کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاں تم لوگ قبر کی زیارت کرو. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ جس جگہ مدفون تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کے ان کے انتقال کے سالہا سال بعد, 50 سال کے بعد بھی آپ کو وہ جگہ معلوم تھی اور یاد تھی, آپ اس جگہ سے گزرے ہیں. والدہ کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دادا کی کفالت میں آئے. اب دادا کے سامنے اپنے بیٹے, محبوب بیٹے اور اپنے بہو کی یہی ایک علامت رہ گئی تھی, نہ کوئی بھائی دوسرا تھا نہ کوئی بہن تھی. بیٹے سے چونکہ بڑی محبت تھی لہذا آپ صلی اللہ, آپ کے دادا نے آپ کی بڑی قدر کی, آپ سے اس حد تک محبت کرتے رہے کہ آپ کو اپنے سے جدا ہونے نہیں دیتے تھے. بلکہ طبقات ابن سعد وغیرہ میں ہے کہ ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ ایک بار میں حج کرنے گیا, اس لیے کہ آپ کی آمد سے پہلے بھی لوگ حج کیا کرتے تھے, آپ کی آمد سے پہلے بھی اس گھر کا حج کیا کرتے تھے, تو میں دیکھتا ہوں کہ ایک بوڑھا ہے خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے اور رو رہا ہے اور کہہ رہا ہے یا رب رد راکبی محمدا ردہ الیہ واستنع عندی یدا, اے اللہ تعالیٰ سوار محمد کو واپس کر دے, اے اللہ تعالیٰ انہیں واپس کر کے میرے اوپر تیرا بڑا احسان کر. ہم نے پوچھا کہ یہ بوڑھا کون ہے جو رو رہا ہے, تو کہا کہ یہ بوڑھا عبد المطلب ہے, ان کا ایک پوتا ہے جو ان کے نزدیک بڑا عزیز ہے, وہ کسی کام میں مشغول تھے اور اسے بھیج دیا کہ ہمارے فلاں اونٹ جو ہیں جاؤ انہیں ہکا کر کے لے آؤ, تو دیری ہو گئی, شام ہونے جا رہی ہے, سورج ڈوبنے جا رہا ہے, لیکن ابھی تک واپس نہیں آیا اور یہ اس کی جدائی برداشت نہیں کر پا رہے ہیں اس لیے رو رہے ہیں. کہا اتنے ہی میں کیا دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی طرف سے اونٹوں کو ہکائے ہوئے لے کر کے چلے آ رہے ہیں. آگے بڑھ کر کے عبد المطلب آپ سے چمٹ جاتے ہیں اور کہتے ہیں بیٹے آج تم نے مجھے پریشان کر دیا, اتنا پریشان تو دودھ پلاتی عورت بھی اپنے بچے کے لیے نہیں ہوتی جتنا میں پریشان ہوا. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے دادا کو بڑی محبت تھی, وہی ان کی تربیت کر رہے تھے, لیکن ایک وقت ایسا آیا بھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی 8 سال کے ہیں کہ 85 یا 82 سال کی عمر کو ہو کر کے عبد المطلب بھی اس دنیا سے چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آپ کے والد کی جو لونڈی ام ایمن تھی وہ بیان فرماتی ہیں کہ مجھے وہ وقت یاد ہے, مجھے وہ وقت یاد ہے کہ جب عبد المطلب کا جنازہ اٹھا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جنازے کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے اور روتے ہوئے جا رہے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ والدہ نہیں رہ گئیں, باپ کو تو دیکھا ہی نہیں تھا, اب کون تھا؟ ایک دادا تھا, وہ بھی اس دنیا سے
چلا گیا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنا یہ، بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے دادا نے وفات کے وقت ابو طالب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کو ابو طالب کو سونپ دیا تھا، لیکن بعض لوگوں نے تحقیق کی ہے کہ نہیں، آپ کو زبیر ابن عبد المطلب آپ کے چچا ہیں ان کے حوالے کیا تھا۔ علی کل حال ابو طالب یا جس کو بھی آپ کو سونپا گیا تو ابو طالب آپ کے ساتھ بڑی محبت کرتے تھے، اپنے ساتھ رکھے، حالانکہ ابو طالب مال کے اعتبار سے اپنے باپ کے طریقے سے نہیں تھے، اس لیے کہ باپ پیسے والا تھا، دس بھائی تھے، جب ترکہ تقسیم ہوا ظاہر بات کوئی زیادہ ملتا ہے کسی کو کسی کو کم اس وقت کے لحاظ سے، اور کوئی اس کو بڑھانا چاہے مال کو بڑھانا طریقہ جانتا ہے اور کوئی اس کے اندر تصرف کرنا نہیں جانتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کی کفالت میں تو آئے، ابو طالب آپ کو برابر اپنے ساتھ رکھتے رہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بوجھ جب سے سمجھدار ہوئے ہیں ابو طالب کے اوپر نہیں ڈالا ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبی، آپ کی دانائی، آپ کی دانشوری تھی کہ آپ نے اپنا بوجھ، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ ابو طالب کو جہاں آپ سے محبت تھی وہیں آپ کو بھی ابو طالب سے گہرا لگاؤ تھا۔ یہی وہ وقت ہے، شاید آپ کی عمر کہا جاتا ہے 12 سال، اور یہ محمد ابن عمر واقدی کی روایت ہے جو کذاب اور جھوٹا راوی ہے، لیکن کہنے کا مطلب ہے اسی کی روایت کی آپ کی عمر 12 سال کی تھی، تو ان کے چچا ابو طالب، ان کے پاس اگرچہ کوئی زیادہ مال نہیں تھا، لیکن یہ ہے کہ چونکہ امانت دار تھے تو عرب کے لوگ انہیں تجارت کے لیے اپنا سامان دے کر کے بھیجا کرتے تھے۔ تو ایک بار شام کا سفر کیا اور شہر بصرا پہنچے ہیں، شہر بصرا، ساتھیوں شہر بصرا کا آج نام مٹ گیا ہے، البتہ جس جگہ شہر بصرا آباد، یہ بصرا نہیں ہے، یہ بصرا تو عراق میں ہے، آپ کے زمانے میں تو یہ شہر تھا ہی نہیں، حضرت عمر کے بعد یہ شہر آباد ہوا ہے، لیکن بصرا جو شہر جس کے آخر میں وہ کیا ہے، یائے مقصورہ ہے بصرا، آج جہاں پر سوریا کا شہر درعا واقع ہے، درعا اسی نام سے مشہور ہے، اور اردن کی حدود جیسے پار کریں جہاں سوریا کی حدود شروع ہوتی ہے تو پہلا شہر کیا ہے، وہ درعا ہے، یہی بصرا ہے، وہاں تک پہنچے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا آپ کو لے کر کے، کہ لوگ ہمیشہ جب سفر میں جایا کرتے تھے تو وہاں ایک دیر تھا، ایک عبادت گاہ تھی جہاں پر ایک راہب رہا کرتا تھا، نصرانی تھا یا یہودی تھا، راہب وغیرہ راہب اس کا نام تھا، وہیں پر رہا کرتا تھا، لوگ برابر جا کر کے اس کے قریب ٹھہرتے تھے لیکن ان سے نکل کر کے بات نہیں کرتا تھا، لیکن اس دن ان کا پہنچنا تھا کہ وہ اپنے عبادت گاہ سے باہر نکل کر کے آتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ بچہ، اس کا باپ کون ہے، اس کا باپ کون ہے، نہیں اس کا ولی کون ہے، ابو طالب نے کہا میں ہوں، کہا اس کا باپ کون ہے، کہا کہ میں ہوں، کہا کہ نہ، یہ وہ نہیں ہے کہ جس کا باپ زندہ ہو، صحیح بتاؤ تم کون ہو، کہا کہ میں اس کا چچا ہوں، کہا یہ نبی آخر الزمان ہے، بحیرہ راہب نے کیا کہا، یہ نبی آخر الزمان ہے۔ ساتھیو ابو طالب کے سامنے اتنے حقائق تھے لیکن پھر بھی ایمان نہیں لے آئے، ہدایت دینا کس کا کام ہے، اسی لیے بہت سے لوگوں کے سامنے آپ قرآن مجید کھول کر کے رکھ دیجیے، نبی کریم سے حدیث کھول کر کے رکھ دیجیے، لیکن پھر بھی آپ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، کیوں، اس لیے کہ توفیق کس کی طرف سے آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے۔ تو ابو طالب یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے دیکھ رہے تھے، اس نے، اس بحیرہ راہب نے کیا کہا، کہا آج تمام قافلے والوں کو میں دعوت دیتا ہوں، کہا کبھی باہر آ کر کے بات بھی نہیں کرتا تھا، سلام بھی نہیں کرتا تھا، آج کیا ہے پورے قافلے والوں کو دعوت دے رہا ہے۔ اتنے میں جب قافلے والوں نے اپنا سامان رکھنے لگے، وہ کھانا تیار کرنے کے لیے گیا یا تیار کروانے کے لیے، اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتایا کسی کے اوپر بوجھ نہیں بننا چاہتے تھے، جو ساتھ میں اونٹ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چرانے کے لیے لے کر کے چلے گئے، کھانا تیار کر کے جب وہ لے آتا ہے اور سامنے رکھتا ہے تو کہتا ہے کہ وہ غلام کہاں ہے، وہ بچہ کہاں ہے، کہا کہ دیکھو وہ بچہ ہے اونٹ، کہا کہ اس کو بلاؤ، چنانچہ بلایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اونٹوں کو لے کر کے آ رہے تھے
تو بحیرہ راہب کہتا ہے کہ وہ دیکھو دیکھو اس کو، وہ درخت اسے جھک کر کے سجدہ کر رہا ہے، وہ درخت اسے جھک کر کے سجدہ کر رہا ہے، وہ پتھر اس سے سلام کر رہا ہے بحیرہ راہب، اس لیے کہ بسا اوقات ایک شخص ایسی چیزیں دیکھتا جو دوسرا نہیں دیکھ پاتا، ہے نا؟ ایک آپ کے چہرے پر میں وہ چیز دیکھتا ہوں جو ڈاکٹر اس سے ہے کہ نہیں ہے، ڈاکٹر اور دیکھے کہ ہاں بھائی آپ بیمار ہیں یا کیا ہیں، حالانکہ نظر ایک ہی ہے لیکن دیکھنے دیکھنے کا فرق رہا کرتا ہے۔ تو بحیرہ نے کہا کہ دیکھو فلاں درخت اسے سجدہ کر رہا ہے، آیا کھانا پلایا اور ابو طالب سے کہا کہ برائے مہربانی اللہ کے واسطے اسے شام لے کر کے نہ جاؤ، اس لیے کہ یہودی کہیں اسے قتل نہ کر دیں۔ تو ابو طالب نے وہیں پر سے ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج دیا۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دادا کے انتقال کے بعد آپ کی پرورش کی ذمہ داری کس کے اوپر آئی؟ ابو طالب کے اوپر۔ اب آپ کی عمر سمجھیے کہ 10 سال 12 سال 15 سال ہو گئی تھی، اب جفا کشی کا وقت آ گیا، اس لیے کہ اب تک آپ دوسروں کی پرورش میں تھے، اب یہ ہے کہ آپ خود اپنی پرورش کریں، جیسا کہ ہم نے آپ سے کہا کہ آپ سن کسی کے اوپر بوجھ بن کر کے نہیں رہنا چاہتے تھے۔ تو شروع میں جب تک آپ کی عمر اس لائق نہیں ہوئی کہ انسان تجارت کرے، سودا، لوگوں سے معاملات کرے، اس وقت تک آپ نے بکریاں چرائی۔ آپ نے کیا کیا ہے؟ اس لیے کہ ساتھیوں دنیا میں زندہ رہنے کے لیے کھانا پڑتا ہے اور کھانے کے لیے کمانا پڑتا ہے، ہے کہ نہیں؟ دنیا میں زندہ رہنے کے لیے کھانا پڑتا ہے اور کھانے کے لیے کمانا پڑتا ہے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وراثت میں کوئی جاگیر تو اتنی بڑی ملی نہیں تھی، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی عمر کے تھے کہ آپ نے بکریاں چرانا شروع کیا، بلکہ صرف یہی نہیں، آپ بکریاں اپنی ہی نہیں چراتے تھے، آپ اہل مکہ میں سے دوسرے لوگوں کی بکریاں، ہاں بھائی مجھے دو اور کہے تمہیں اتنا پیسے دوں گا۔ دیکھیے ساتھیوں، یہیں پر آپ لوگوں میں سے کچھ بلکہ سارے لوگ سمجھدار بیٹھے ہیں، عرض کر دوں کسی واقعے کی توجیہ کرنے کے لیے نظریہ کیسے مختلف ہو جاتا ہے۔ یورپ کے لوگوں نے، مستشرقین نے، جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حرکت نہیں بھاتی ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ابو طالب انہیں بہت پریشان کر کے رکھتے تھے، انہیں ذلیل کر کے رکھتے تھے، ان سے بکریاں چروایا کرتے تھے، تو کیا کرتے تھے؟ بکریاں چروایا کرتے تھے، اور معصوم بچے سے صرف اپنی نہیں بلکہ دوسروں کی بکریاں بھی چروایا کرتے تھے۔ لیکن آپ لوگ جانتے ہیں ساتھیو، اپنا کام کرنے میں کوئی عیب نہیں ہے اور بکری چرانا کوئی عیب کی بات نہیں ہے، ہر نبی نے بکریاں چرائی ہیں۔ اسی لیے ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر میں تھے تو جھربیلی ایک بیر ہوتی ہے، جو چھوٹے چھوٹے دانے ہوتے ہیں نا، ہمارے یہاں جھربیری کہتے ہیں اس کو، لوگ اسے توڑنے لگے تو آپ نے کہا دیکھو جو جس پھل کا کالا رنگ ہو گیا ہے اس کو توڑ کر کے کھاؤ، وہ زیادہ میٹھی ہوگی۔ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ، ایسا لگتا ہے کہ آپ نے بکریاں بھی چرائی ہیں؟ کہا کہ ہاں ہم نے بکریاں چرائی ہیں، اجیات کے مقام پر، مکہ کے پہاڑوں میں، میں اہل مکہ کی بکریاں چند قیرات کے عوض چرایا کرتا تھا، اور میں ہی نہیں، ہم سے پہلے جتنے نبی تھے ان سارے لوگوں نے بکریاں چرائی ہیں۔ بلکہ امام بخاری رحمہ اللہ، یہ موضوع سے خارج بات ہے لیکن موضوع سے متعلق ہے، آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب الادب المفرد میں ایک حدیث نقل کرتے ہیں کہ صحابہ کرام ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے، کچھ لوگ اونٹوں والے تھے اور کچھ لوگ بکریوں والے تھے اور کچھ لوگ گائے بھینس والے تھے، یہ صحیح ہے؟ گائے بھینس وہاں کہاں تھی اللہ کے بندے، عرب میں آپ نے کہیں بھینس دیکھا ہے؟ ہاں، تو کچھ لوگ اونٹوں والے تھے اور کچھ لوگ بکریوں والے تھے، کچھ لوگ بکریوں والے تھے، اونٹ والے اپنے جانور اور اپنی تعریف بیان کرنا شروع کیا، ہوتا ہے نا آپس میں ایک دوسرے سے، کوئی آپ لوگ آپس میں بیٹھتے ہوتے ہوتا ہے کہ ہاں بھائی میں یہ کام کرتا ہوں، اچھا ہے وہ، ہر آدمی اپنے کام کی بڑائی بیان کرتا ہے، بکریوں نے اپنی تعریف کرنا شروع کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعث موسیٰ وہو راعی غنم، وبعث ابراہیم وہو راعی غنم، وبعثت انا وانا ارعى غنما لاهلی باجیاد،
یہ کوئی شرم کی بات نہیں ہے، بلکہ بہتر کیا ہے؟ بکری والے ہیں، بہتر کیا ہیں؟ بکری والے ہیں۔ کیوں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی بنائے گئے، حالانکہ وہ بھی بکریاں چرایا کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نبی بنایا گیا اور وہ بھی بکریاں چرایا کرتے تھے، اور میں خود اپنے گھر والوں کی بکریاں اجیات، اجیات کا مقام جانتے ہیں؟ آج مکے میں مشہور ہے، ہے کہ نہیں؟ اجیات کے مقام میں ہی بکریاں چرایا کرتا تھا، بلکہ بعض روایات میں ہے کہ داؤد علیہ السلام بھی بکریاں چرایا کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عمر کے ہو گئے، اس عمر کے پہنچ گئے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے باہر سفر کر سکیں، لوگوں کے ساتھ لین دین کر سکیں، لوگوں کے ساتھ سودا بازی کر سکیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کا پیشہ اختیار کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ تجارت آپ کا آبائی پیشہ تھا، تجارت آپ کا آبائی پیشہ تھا، ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کے دادا تجارت کرتے تھے، آپ کے والد تجارت ہی کے لیے گئے تھے تو راستے میں بیمار ہوئے اور ان کا انتقال ہوا۔ آپ کے پردادا ہاشم نے تو آج کل جو تجارتی معاہدہ عالمی پیمانے پر ہوتا ہے، واللہ جہاں تک پہنچ سکتے تھے، اہل یمن سے اور اہل شام سے تجارتی معاہدہ کیا، انہوں نے تجارتی معاہدہ کیے اور یہ عہد لیا کہ ہاں بھائی ادھر سے ہمارا قافلہ گزرے گا تو آپ لوگوں کو ان کی حفاظت کرنی ہوگی، ادھر سے ہمارا قافلہ گزرے گا تو آپ لوگوں کو ان کی حفاظت کرنی ہوگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہہ سکتے ہیں کہ آبائی پیشہ کیا تھا؟ تجارت تھا۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کیا۔ تعجب کریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرق میں احسا تک تجارت کرتے ہوئے پہنچے ہیں۔ کہاں؟ احسا، آج کل دیکھا ہے نا، یعنی گویا مکہ مکرمہ سے 1200-1300 کلومیٹر۔ اس وقت دیکھیے آپ کہاں تک آئے۔ چنانچہ ہوا یہ، مسند احمد کے اندر روایت ہے کہ جب بنو عبد القیس کا وفد آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ان سے منع کیا کہ تم ہنتم میں، دبا میں، یہ ان کے برتنوں کے نام تھے، ان کے برتنوں کے نام تھے، کچھ برتن وہ بنائے جاتے تھے، وہ کوہڑا جسے ہمارے ہاں کہتے ہیں نا، وہ جسے کریے یہاں دبا کہتے ہیں، وہ اس کو ہے نا، اس میں اس کو اندر سے خالی کر کے اس میں کچھ شراب بنایا، نشہ جس میں جلدی آیا کرتا تھا، اور کچھ برتنوں کو مٹی کے ہوتے تھے لیکن اس پر کوئی مادہ زفت وغیرہ کا لگاتا تھا کہ نشہ جلدی آیا کرتا تھا، تو آپ نے ان کو ان برتنوں میں پانی پینے سے منع کیا۔ تو ان میں سے ایک نے کہا کہ اللہ کے رسول، یہ ایسا لگتا ہے کہ آپ وہاں تک پہنچے ہوئے ہیں، آپ کو کیا معلوم، یہ سب برتن تو یہاں پائے، برتن تو یہاں پائے ہی نہیں جاتے۔ کہا کہ تم مجھ سے پوچھتے کہ وہ کیا ہے، اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارے یہاں سب سے مضبوط جگہ کون سی ہے، تمہارا سب سے مضبوط قلعہ کون سا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ المشقر۔ آپ نے فرمایا اللہ کی قسم میں اس قلعے میں داخل ہوا ہوں اور اس قلعے کی چابی بھی ایک وقت میرے پاس تھی۔ کہا اس کے بعد یہ بھی عین زارہ، زرارہ عبد القصب سے مشہور عین تھا، اس چشمے تک بھی میں پہنچا ہوں، اس چشمے تک بھی میں پہنچا ہوں۔ تو کہنے مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرق میں کہاں تک تجارت کے لیے گئے؟ احسا تک پہنچے۔ مغرب میں آپ شام تک گئے، شمال مغرب میں تو جدہ تھا، ادھر جانے کے تھا نہیں، مشرق میں آپ کہاں تک گئے؟ شمال میں، شام تک گئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنوب میں، شمال میں آپ شام تک گئے، جنوب میں آج خمیس مسجد جہاں پر ہے نا، بلجرشی، آپ وہاں تک پہنچے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے اتنا، اور ایک دو بار نہیں، آپ نے کئی بار، آپ بلجرشی تو دو بار آپ نے خدیجہ رضی اللہ کا سامان لے کر کے گئے ہیں، اور آپ، اور ہر بار یہ معاملہ طے تھا کہ آپ لے جائیے میرا سامان، آپ کو ایک مضبوط اونٹ بطور عوض کے میں دوں گی۔ تو آپ دو بار تو بلجرشی تک پہنچے ہیں، آپ نے اتنی لمبی تجارت کی ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کرنا شروع کیا، اور تجارت ہی کی وجہ سے ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مکے کی سب سے مالدار عورت تھی،
بلکہ یہ کہا جاتا ہے پورے مکے والوں کا جتنا تجارتی سامان ہوتا تھا حضرت خدیجہ کا اکیلے ہوا کرتا تھا۔ تو حضرت خدیجہ کو کسی امانت دار، ہوشیار، طاقتور، ذمہ دار آدمی کی ضرورت تھی۔ ظاہر بات ہے پورے مکہ میں محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کوئی دوسرا آدمی نہیں ہو سکتا تھا، لہذا انہیں شام بھی بھیجا حضرت خدیجہ نے۔ یمن کی طرف، بلجرشی جو ہے اس وقت یمن کا علاقہ تھا، وہاں تک بھی آپ گئے۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 25 سال کی تھی، اور حضرت خدیجہ کے بارے مشہور ہے کہ 40 سال تھی، لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے۔ حضرت خدیجہ کی عمر اس وقت محمد ابن اسحاق کا بیان ہے کہ 28 سال عمر تھی، اور یہ عمر شادی کے لیے معقول بھی ہے اور بچے کی پیدائش کے لیے بھی، اس لیے کہ حضرت خدیجہ سے آپ کی تمام اولاد حضرت ابراہیم کے سوا ہوئی ہیں۔ اب 40 سال کی جو عورت ہو اس سے اتنی اولاد ہوئی ہے عام طور عادتاً کیا ہے، اس لیے زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ حضرت خدیجہ کی عمر کتنی تھی، 28 سال تھی۔ حضرت خدیجہ کی 2 بار اس سے پہلے شادی ہو چکی تھی، اور اب 2 ان کی کے شوہر لگاتار انتقال کر گئے، تو انہوں نے شادی کا ارادہ ترک کر دیا تھا، لیکن چونکہ پیسے والی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے تھے، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ایک سہیلی یا اپنی ایک بہن کے ذریعے پیغام بھیجوایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا زبیر اور ابو طالب کو اس کے لیے بھیجا، اور معاملہ طے ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہو گئی۔ اس سلسلے میں ساتھیوں ہمارے یہاں بتایا کہ ایک قصہ یہ بیان کیا تھا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو شادی کرنا چاہتی تھیں، لیکن ان کے والد خویلد بن اسد بن عبد العزہ وہ نہیں چاہتے تھے۔ بھلا بتائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نہیں چاہے گا؟ مکہ مکرمہ میں آپ سے بہتر بھی کوئی تھا؟ لوگ فخر سمجھتے تھے کہ اتنا امانت دار آدمی کوئی میرا داماد بن جائے، تو یہ بات نہیں، بلکہ عام باہمی رضامندی سے آپ کی شادی ہوئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کے شادی کے بعد آپ نے ان کا پورا کاروبار سنبھال لیا ہے۔ تو حضرت خدیجہ کے بارے میں کچھ اور کہنے کے بجائے، وقت ہمارے خیال سے زیادہ ہو گیا ہے، اب میں یہیں پر اپنی بات آج ختم کرتا ہوں۔ البتہ یہ ہے کہ اس سلسلے میں ہمیں آپ کو کیا فوائد ملتے ہیں، وہ چند فائدے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ پہلی چیز یہ ہے ساتھیوں، کہ آج کے درس سے ہمیں یہ فائدہ ہوا کہ ہر سختی کے بعد آسانی ہے، کہیں بھی انسان کو کبھی بھی سختی سے پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ ذرا سوچئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سختیاں اٹھائی ہیں، یتیم پیدا ہوئے، ابھی 6 سال کے تھے کہ والدہ کا انتقال، 8 سال کے تھے کہ والد، اور ایسے چچا کی کفالت میں آئے کہ چچا کی حالت بھی کوئی اچھی نہیں تھی، بکریاں چرائیں سب کچھ، لیکن اللہ 25 سال کے بھی نہیں ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا مال دے دیا کہ ہر چیز سے آپ کو مستغنی کر دیا ہے۔ اور اس طرح بھی دیکھیں کہ دنیا کے اندر کس قدر تاریکی تھی، جب بالکل جب دنیا تاریک ہو گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت، ساتھیوں اس میں کوئی شبہ کسی کو نہیں ہونا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، ایک بشر، ایک انسان جس طریقے سے ایک ماں باپ سے پیدا ہوتا ہے، رضاعت کا، بچپنے کا، دنیا میں زندہ رہنے کے لیے محنت اور مشقت کا کام کرتا ہے، آپ کو بھی اس سے کرنا پڑا، بچپنے، جوانی اور وہ پریشانیاں، غم، خوشی سے، خوشی کے موقع پر خوش ہونا، پریشانی کے موقع پر غمگین ہونا، یہ ساری چیزیں کیا ہیں، آپ کو بھی لاحق ہوئیں، اور آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے رہنے والے کسی نے بھی آپ کی بشریت میں شبہ نہیں کیا۔ یہ ہمارے ہندوستان میں آ کر کے کتنے دنوں کے بعد یہ شبہ پیدا کیا گیا کہ آپ بشر نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے۔ تیسرا، اہل کتاب کے نزدیک آپ کی نبوت مسلم تھی، اہل کتاب کے نزدیک آپ کی نبوت، یہودی بھی ہے اور نصرانی بھی،
ان کی کتابوں میں یہاں تک کی آپ پیدا کہاں ہوں گے، آپ ہجرت کر کے کہاں آئیں گے، حتیٰ کہ آپ کی نبوت اور پیدائش کا وقت کیا ہے، یہاں تک بھی ان کو معلوم تھا، یہاں تک بھی ان کو معلوم تھا. لیکن اس کے باوجود لوگ حسد کی بنیاد پر آپ پر ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے. اس کا کچھ ذکر آپ کے سامنے بعد میں ہوگا. چوتھا فائدہ ساتھیوں یہ کہ محنت اور مزدوری کوئی عیب نہیں ہے. عیب یہ ہے کہ انسان دوسرے کے اوپر بوجھ بن کر کے رہے، دوسرے کے اوپر بوجھ بن کر کے رہے. مسجد کے ایک گوشے میں، عبادت گاہ کے ایک گوشے میں، گھر کے ایک کونے میں بیٹھ کر کے، کسی خانقاہ میں بیٹھ کر کے لوگوں کی جمعرات کی روٹی کا انتظار کرتا رہے کہ ہمارا پیٹ بھرے گا، لوگوں کے نذرانے اور صدقات کا انتظار کرتے رہے، یہ عیب کی بات ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بیان فرمایا ہے کہ سب سے بہتر وہ انسان ہے جو اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتا ہے. اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے اور آپ کے لیے اسوہ ہیں، ہے کہ نہیں ہے، ہمارے لیے اسوہ ہیں. آپ نے جب سے ہوش سنبھالا ہے، بلکہ ابھی آپ کی عمر 4 سال 5 سال کی بھی نہیں ہوئی تھی کہ آپ بکریاں چرایا کرتے تھے، ہے کہ نہیں ہے. اس کے بعد یہ دیکھیے، بخاری شریف کی روایت ہے، آپ بیان کرتے ہیں کہ اہل مکہ کی بکریاں میں چند قیرات پر چرایا کرتا تھا. تو مزدوری کیا ہے؟ کوئی عیب کی بات نہیں ہے. سب سے بہتر روزی کا ذریعہ کیا ہے کہ انسان اپنے ہاتھ سے کما کر کے کھائے. اس لیے ہمارے یہاں جو لوگ بڑی بزرگی کا اظہار کرتے ہیں اور ایک گوشے میں مسجد کے بیٹھ گئے، کسی خانقاہ میں بیٹھ گئے، لوگوں کے نذرانے، لوگوں کے صدقہ اور خیرات کا اندار، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع اور آپ کے طریقے پر نہیں ہیں. پانچواں فائدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا بابرکت آدمی اس دنیا میں پیدا نہیں ہوا ہے. حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت صرف مسلمانوں کو نہیں، غیر مسلموں تک بھی آپ کی برکت پہنچی ہے. اسی لیے امام ابن کثیر رحمہ اللہ حوازن کا جو واقعہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا، وہ لکھنے کے بعد اپنی سیرت کے اندر لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تو دنیا میں برکت تھی، یہ تو دنیا میں برکت ہے، صرف اس بنیاد پر کہ آپ نے ان کے یہاں دودھ پیا تھا. حالانکہ وہ لوگ آپ کو قتل کرنے آئے تھے، آپ کے خلاف تلوار لے کر کے آئے تھے، لیکن پھر بھی آپ کی یہ برکت تھی کہ ایک نہیں، دو نہیں، ہزاروں مردوں اور عورتوں اور بچوں کو آپ نے آزاد کر دیا صرف اس وجہ سے کہ آپ نے ان کے یہاں دودھ پیا تھا. تو یہ آپ کی دنیا کی برکت ہے. اور آخرت میں مومنوں کو جو آپ کی برکت ملنے والی ہے اس کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برکتوں سے نوازے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر چلنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے، آپ کی ذات سے، آپ کی سنت سے، آپ کے عمل سے ہمیں محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. تعجب ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، واللہ یہ بات ذرا عقل میں نہیں آتی ہے کہ یہود کے سامنے اللہ کے رسول کی اس قدر حقائق واضح ہو گئے ہیں، بلکہ بالکل صحیح سند سے، اور جانتے ہیں کہ میں عادی ہوں کہ کوئی ضعیف سند سے مروی کوئی واقعہ میں بیان نہیں کرتا، بات صحیح سند سے واقعات اس قسم کے آئے ہوئے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کی حقیقت ان کے سامنے بالکل واضح ہو گئی. مثال کے طور پر ایک چیز میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. امام ابن کثیر رحمہ اللہ اپنی سیرت میں نقل کیا ہے کہ بنو قریظہ کے لوگ، بنو قریظہ کے لوگوں پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے بعد آپ نے ان کا گھیرا کیا، تو اس میں سے کئی لوگ، ثعلبہ ابن سعید، اسید ابن سعید، اسد ابن عبید اور اس قسم کے کئی نوجوان، کئی یعنی بوڑھے لوگ نہیں، کئی جوان لوگ اسلام قبول کر لیے. آخر وجہ کیا تھی؟ وجہ اصل میں اس کی یہ تھی
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے ابن الحیبان نامی ایک شام سے آیا اور مدینہ منورہ میں تھا. کیا؟ ابن الحیبان بہت ہی نیک آدمی تھا. راوی کہتے ہیں کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے یعنی مسلمانوں سے پہلے اتنا نیک آدمی ہم نے کسی کو دیکھا نہیں تھا. اس کی نیکی یہ تھی کہ جب مدینہ منورہ کے لوگ پر قحط سالی پڑتی تھی, جو راوی ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے خود دیکھا ہے, اپنے محمد ابن سلمہ ہمارا نام ہے, ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, ایک بار نہیں, دو بار نہیں, تین بار نہیں, اور زیادہ بار کہ بارش نہیں ہوتی تھی تو لوگ ابن الحیبان سے کہتے تھے کہ چل کے دعا کرو اللہ تعالیٰ بارش تو نازل کرے. تو کہا تھا کہ میں ایسے نہیں دعا کرتا, پہلے صدقہ کرو اللہ کے راستے میں, پہلے اللہ کے راستے میں. کہتے کیا صدقہ کریں؟ کہا کچھ بھی ہے, ایک سا کھجور ہی کیوں نہ ہو, ایک کلو ڈیڑھ کلو جو ہی کیوں نہ ہو, اللہ کے راستے میں ضرور خرچہ کرو, میں چل کر کے دعا کرتا ہوں. چنانچہ جب وہ لوگ صدقہ کرتے تھے تو ان کو لے کر کے جاتا تھا, باہر نکلتا تھا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا تھا. راوی کہتے ہیں کہ ابھی ہم لوگ اپنی جگہ ہی پر موجود رہا کرتے تھے کہ بدلی اٹھتی تھی اور آ کر کے سیراب کر دیتی تھی. لیکن ہوا یہ کہ ان کا انتقال ہونے لگا, تو انتقال کے وقت بنو قریظہ کے لوگوں کو کیا کہا تھا کہ اے بنو قریظہ کے لوگوں, میں کہاں رہتا تھا؟ میں شام میں رہتا تھا, جہاں ٹھنڈک ہے, جہاں ہر قسم کا عیش و آرام ہے, شراب کباب ہر چیز وہاں پر موجود ہے, لیکن سوچو اس سوکھی زمین میں اور بھوک اور پیاس والی زمین میں آخر میں کیوں آ کر رہ رہا ہوں؟ تمہیں معلوم ہے؟ کہا کہ نہیں. کہا اس لیے کہ اس طرف سے, مکے کی طرف اشارہ کر کے کہا, اس طرف سے ایک نبی ظاہر ہونے والا ہے اور وہ یہیں پر آئے گا. کیا؟ کہاں آئے گا؟ یہیں پر آئے گا, اس کی یہ ہجرت گاہ ہے, اسی کے انتظار میں میں یہاں آیا ہوں. لیکن وہ ابھی تک, لیکن یقین مانو کہ وہ جلدی ہی یہاں پر اب آنے والا ہے. تو اے قریظہ کے لوگوں, تم لوگ اسلام قبول کرنے میں, اس کی بات ماننے میں دیر نہ کرنا. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو قریظہ کا محاصرہ کیا تو یہ چند شباب نوجوان اٹھے اور کہا اے بنو قریظہ کے لوگوں, دیکھو ابن الحیبان نے تم سے وعدہ کیا تھا اور عہد لیا تھا. ابن الحیبان نے کہا تھا کہ وہ نبی ایسا آئے گا کہ جو اس کی اتباع نہیں کرے گا اس سے لڑائی کرے گا, ان کو قتل بھی کر سکتا ہے, ان کے بچوں کو لونڈی بھی بنا سکتا ہے, دیکھو تم سارے لوگ قتل کے لیے تیار ہو. کہا کہ ہاں اس نے صحیح تو کہا تھا لیکن یہ نبی نہیں ہے. ان چار پانچ نوجوان کہا نہیں ہے, یہی نبی ہے. چنانچہ وہاں سے بھاگ کر کے انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو وہ تو محفوظ رہ گئے اور باقی قریظہ کے لوگ قتل ہونے کے لیے تیار. تو تعجب ہوتا ہے کہ اتنے حقائق واضح ہونے کے باوجود بھی وہ اسلام لانے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے. چلیے خیر, باقی یار زندہ, صحبت باقی اگلی مجلس ان شاء اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.